سال قسم میرا نام شمیم صدف ہے اور میرے والد کا نام ضیا گجر ہے. ضیا گجر. احمدی لوگوں کو حج کی اجازت کیوں نہیں ہے؟ اگر وہ حج نہ کریں تو کیا اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دیتا ہے؟ احمدیوں کی بات کر رہی ہو؟ احمدیوں کو حج کی اجازت تو ہے مگر پاکستان سے حج کے پہ نہیں آ سکتے کیونکہ حکومت پاکستان مخالف ہے جماعت کے. باقی ملکوں سے تو ہر سال حج پہ ضرور جاتے ہیں, انڈونیشیا سے بھی, انگلستان سے بھی, اور بھی ملکوں سے کافی لوگ حج پہ جاتے ہیں. تو حج پہ جانا تو منع نہیں ہے, کوئی ایک بھی حج ایسا نہیں جس میں احمدی حج پہ نہ گئے ہوں. ایک دفعہ نائجیریا کا جو وفد تھا وہ ان کا جو چیف تھا وہ احمدی تھا, تو اس پر کسی نے شکایت کی سعودی عرب کو کہ یہ احمدی چیف حج کا نمائندہ بن کے آ رہا ہے نائجیریا کا, تو انہوں نے بند کر دیا. تو اس پر نائجیریا کی حکومت نے کہا کہ بند کرتے ہو تو ایک بھی آدمی ہمارا حج پہ نہیں جائے گا, اس دفعہ ہم حج کا بائیکاٹ کریں گے. پھر سعودی عرب نے مجبور ہو کر ان کو اجازت دی اور احمدی چیف نے حج کیا. تو یہ دنیا میں ہوتا رہتا ہے, جس کا دعویٰ لگ جاتا ہے اس کا لگ جاتا ہے.